ہمارے عقیدہ قرآن میں پکا ہے وہ چھپا کے وہ جیتے ہیں جن کے چھپنے میں بھی جانا وہ پیچھے میں بھی جانا اہل سنت کا عقیدہ قرآن بیان کرتا ہے اہل سنت کا عقیدہ حدیث بیان کرتی ہے امام احمد رضا قادری ہو کوئی کون بھی ہو جو عقیدہ قرآن نے بھیج دیا ہے جو عقیدہ مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا ہے جو عقیدہ صدیق اکبر نے دیا ہے جو عقیدہ فاروق اعظم نے دیا ہے جو عقیدہ غوث اعظم کا ہے جو عقیدہ غریب نواز کا ہے جو عقیدہ سید سلام مسعود غازی کا ہے جو عقیدہ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کا ہے شاہ عبد العزیز محدث دہلوی کا ہے جو عقیدہ امام ربانی کا ہے جو شمس الدین کا ہے جو نظام الدین کا ہے جو منیر احمد یحیی مروی کا ہے اسی عقیدہ کے اسی عقیدہ کے سچے ترجمان کا نام امام محمد رضا قادری ہے یہاں کے لوگ یہاں بھائی بھی کھانے لوگوں کے لیے ہوتا ہے اے بھارت الواس اعلیٰ حضرت کو سمجھو ان کی تعلیمات کو سمجھو ان کی تعلیمات یہ ہے امام احمد رضا جب مہریرا شریف پہنچتے ہیں سبحان اللہ ایک بہت بڑا عالم ایک بہت بڑا بکرا امام امام احمد رضا ایک آل رسول کی بارگاہ میں پہنچتے ہیں آل رسول مارحبی شیخ المشائخ شیخ المشائخ آل رسول مارحبی وہی مولا علی کے بیٹے سبحان اللہ آل رسول مارحبی سیدہ کے بیٹے کا نام ہے مولا علی کے بیٹے کا نام ہے امام احمد رضا جیسے ہی مہریرا شریف پہنچتے ہیں آپ نے پیر خانہ ویسے نہیں چن لیا ہے بہت سارے پیر خانے موجود تھے لیکن امام احمد رضا کی نگاہ نے اللہ اکبر اور علامہ عبد القادر بدایونی کے مشورے نے وہ ایسا سر دکھایا مولا علی کے بیٹے سے بنا لیا امام احمد رضا آل رسول مارحبی کے دربار میں پہنچتے ہیں اور آل رسول مارحبی رحمت اللہ علیہ کے اپنے مشائخ نے مولن مرید کیا اور مرید کرتے ہیں خلافت بھی عطا فرما دی اجازت بھی عطا فرما دی اور تو انہوں نے پوچھا حضرت یا تو برسوں سے لوگ مشاہدہ کرتے ہیں برسوں سے لوگ ریاضت کر رہے ہیں اور لوگ یہاں پر بڑی کم سال سے زیادہ پڑے ریاضت سے مشغول ہے یہ کیا وجہ ہے کہ امام احمد رضا آئے ہیں مولانا احمد رضا آئے ہیں لوگوں نسبتیں بتائی ہیں اے لوگوں عزیزان کرام اندر